السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ ناظرین کرام، میں ہوں ڈاکٹر محمد حماد لکھوی اور پروگرام ہے زکوٰۃ کے احکام و مسائل، اور تشریف فرما ہے ہمارے ساتھ حسب معمول مولانا حافظ صلاح الدین یوسف۔ ناظرین کرام، انتہائی مفید رہنمائی زکوٰۃ کے عملی مسائل کے حوالے سے انفرادی اور اجتماعی طور پر ہمارے کیا کیا مسائل ہیں، کیا کیا ایشوز ہیں اور ان کا شریعت اسلامیہ کیا حل پیش کرتی ہے ہمیں رہنمائی فرما رہے ہیں گزشتہ کئی پروگراموں سے، اللہ تعالیٰ ان کو جزائے خیر دے، مولانا حافظ صلاح الدین یوسف صاحب۔ اور گزشتہ پروگرام کے آخر پہ ناظرین کرام، آپ کو یاد ہوگا ایک سوال محترم حافظ صاحب کے سامنے رکھا تھا کہ ہمارے معاشروں کے اندر، اسلامی معاشروں کے اندر جہاں زکوٰۃ کا نظام رائج ہے، زکوٰۃ اکٹھی کی جاتی ہے، اور یہ جو زکوٰۃ کا نظام ہے اس کو جب ہم شریعت اسلامیہ میں اس کے خد و خال پڑھتے ہیں تو یہ بات سمجھ میں آتی ہے کہ یہ تو ایک اجتماعی خیرخواہی کا نظام ہے اور پورے معاشرے کے اندر ایک خوشحالی پیدا کرنے کا ایک خودکار نظام ہے کہ کوئی غریب وہاں پہ باقی نہ رہے، جبکہ عملاً یہ ہے کہ ہم اسلامی معاشروں کے اندر بھی یہ دیکھتے ہیں کہ گداگری بھی موجود ہے، غربت بھی موجود ہے، اور اس کے کیا اسباب ہیں؟ یہ سوال میں نے محترم حافظ صاحب کے سامنے رکھا تھا اور اس کے جواب میں حافظ صاحب نے کچھ ارشاد فرمانا شروع کیا ہی تھا کہ ہمیں پروگرام ختم کرنا پڑا۔ آج ہم اپنی گفتگو کا سلسلہ وہیں سے شروع کرتے ہیں جہاں پہ یہ منقطع ہوا تھا۔ محترم حافظ صاحب، میں نے عرض کیا، آپ نے سنا کہ ہم یہاں پہنچے تھے کہ یہ غربت اور گداگری پھر بھی موجود ہے نظام زکوٰۃ ہونے کے باوجود، یہ کیا وجہ؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ اس سلسلے میں میں یہ عرض کر رہا تھا کہ ہم مسلمانوں میں ایک طبقہ تو ایسا ہے جس کو اللہ تعالیٰ نے بہت مال و دولت سے نوازا ہے، لیکن وہ اسلام کے احکام پر عمل پیرا نہیں ہے، اس کی وجہ سے وہ زکوٰۃ بھی ادا غالباً نہیں کرتا۔ اور دوسرے نمبر پر جو زکوٰۃ حکومت نے ایک ٹوٹا پھوٹا نظام وضع کیا ضیاء الحق کے دور میں، یا پاکستان کی بات کر رہا ہوں، پاکستان کی بات کر رہا ہوں میں، پاکستان کی حد تک، سمجھے، دوسرے اسلامی ملکوں میں بھی یہی صورت حال ہے تقریباً، سمجھے، جو پاکستان کی ہے۔ تو پاکستان میں اس کا ایک ٹوٹا پھوٹا نظام وضع کیا گیا اور اس میں شیعوں کو مستثنی کر دیا گیا، اس میں سے پھر وہ کسی صاحب نے عدالت میں ریٹ کی کہ یہ آرڈیننس کی روح سے تو ہر شخص ہی جو بھی لکھ کر دے دے گا کہ میں زکوٰۃ اپنے حساب سے خود ہی دوں گا تو وہ مستثنی ہو سکتا ہے۔ تو اب اس حساب سے پہلے تو شیعہ مستثنی تھے اور اب اور دوسرے لوگوں نے بھی استثنا حاصل کر لیا ہے، یعنی اب جو بھی استثنا حاصل کرنا چاہے کر سکتا ہے۔ اب وہاں یہ عام قانون ہے، وہ 50 روپے کا ایک فارم دیتے ہیں بینک والے، اچھا جی، اس میں آپ لکھ کر دے دیں تو آپ کی زکوٰۃ نہیں، اس میں صرف آپ نے ریکویسٹ کرنی ہے کہ مجھے استثنا دے دیں یا کوئی ڈیکلریشن دینی ہے کہ میں فلاں ہوں، صرف لکھنا ہے کہ میں نے اپنے فقہ کے مطابق زکوٰۃ ادا کرنی ہے۔ اچھا، ہاں، تو آپ کی جو بھی فقہ ہے، جو بھی ہے، تو وہ آپ کی زکوٰۃ بینک والے پھر نہیں کاٹیں گے۔ تو آپ کا خیال یہ ہے کہ یہ ایک اجتماعی نظام میں اس سے بھی خرابی پڑتی ہے؟ اس سے خرابی ہے، اور میں یہ کہہ رہا تھا کہ یہ نظام بنیادی طور پر ویسے ہی غلط ہے، سمجھے۔ تو اس سے ایک تو یہ ہے نا کہ ایک طرف تو بینک سود دیتا ہے 8% یا جتنے بھی، اور اس میں سے پھر وہ 2.5% زکوٰۃ کی کٹوتی کر لیتا ہے، تو یہ تو اس میں تو بے برکتی پہلے ہی شامل ہو گئی ہے، یعنی بے برکتی پہلے شامل ہو گئی، یہ محق اللہ اور ربا جو ہے وہ پہلے ہو گیا، پہلے ہو گیا، مال کو مٹانے کا اور برکت اڑانے کا اہتمام پہلے ہو گیا۔ بینک 8% تو سود دیتا ہے، اس میں سے وہ 2.5% کاٹ لیتا ہے، اس کا مطلب ہے زکوٰۃ تو ادا نہیں ہوئی، یعنی صرف سود کم ہوتا ہے، سود کم ہوتا ہے، زکوٰۃ مال کی اصل زکوٰۃ ادا نہیں ہوتی۔ اللہ اکبر،
تو اصل زکوٰۃ تو اس کے ذمے پھر بھی باقی رہتی ہے، لیکن وہ سمجھتا ہے کہ میں نے زکوٰۃ ادا کر دی ہے، تو اس طرح بھی زکوٰۃ میں کمی ہو رہی ہے. ایک تو وہ لوگ ہیں جو زکوٰۃ دیتے ہی نہیں ہیں، اور جو دیتے ہیں وہ بھی سود میں سے دیتے ہیں، وہ سود میں کمی کرتے ہیں، زکوٰۃ وہ بھی نہیں دے رہے. اللہ، اچھا تیسری چیز یہ ہے کہ جو زکوٰۃ حکومت وصول کرتی ہے اس طرح، وہ بھی تقریباً اس کے باوجود بھی 24-25 ارب روپے سالانہ بینکوں کے پاس زکوٰۃ کی صورت میں رقم جمع ہوتی ہے. اس کے باوجود بھی یہ بھی بہت بڑی رقم ہے، یہ بھی بہت بڑی رقم ہے، لیکن یہ رقم بھی صحیح طریقے سے مستحقین تک نہیں پہنچتی. وہ جو زکوٰۃ کے چیئرمین بنے ہوتے ہیں ان کے پاس وہ رقم جاتی ہے، وہ اپنے علل تلوں پر خرچ کر دیتے ہیں، اور جو علاقے کے غربا مساکین ہیں ان سے ویسے ہی وہ دستخط کروا لیتے ہیں کہ ہمیں وصول ہو گئی ہے، تو وہ بھی مستحقین تک، کیونکہ کرپشن بہت عام ہے اسلامی ملک میں. یہ تو کرپشن کی بات ہے، یعنی اس کا مطلب یہ ہوا کہ عملاً اگر نظام زکوٰۃ قائم کیا جائے تو پھر اس کے ثمرات کی توقع رکھی جائے. جی ہاں جی ہاں، جب عملاً ہے ہی نہیں تو پھر اس کے ثمرات کی توقع کیسے رکھی جائے. سر دوسری بات یہ ہے کہ یہ جو میں نے بتلایا کہ سب سے پہلے اپنے مستحقین جو رشتہ دار ہیں ان کو دو. اب ہر خاندان میں کچھ نہ کچھ لوگ، اگر سارا کا سارا خاندان مالدار نہ ہو تو کچھ نہ کچھ لوگ تو ہر خاندان میں صاحب حیثیت ضرور ہوتے ہیں، سمجھے، اور اس کو اپنے خاندان کے تمام ضرورت مندوں کا علم بھی ہوتا ہے، کون یتیم ہیں، کون بیوہ ہے، کون بیمار ہے جو علاج نہیں کرا سکتا، کون لاچار ہے جو کوئی کاروبار نہیں کر سکتا، بے سہارا ہے. تو ہر صاحب حیثیت آدمی کو اپنے خاندان کے تمام افراد کا علم ہوتا ہے. اب اگر وہ اسلام کی تعلیمات کے مطابق اپنے خاندان کے ضرورت مندوں کی کفالت کرے، خبر گیری کرے، اور اسی طریقے سے ہر صاحب حیثیت اپنے اپنے خاندان کے ضرورت مندوں کی کفالت کرے، صرف ایک ہی خاندان کی بات نہیں ہو رہی، ہر شخص اپنے، ہر صاحب حیثیت اپنے خاندانوں کو دیکھے کہ ان میں کون کون ضرورت مند ہیں، کس کس انداز کے ضرورت مند ہیں، ان کی اس طرح وہ امداد کرے باقاعدہ. ماہانہ تعاون کی صورت میں بھی کر سکتا ہے، سالانہ تعاون کی صورت میں بھی کر سکتا ہے، حسب ضرورت بھی کر سکتا ہے. تو اگر ہر صاحب حیثیت اپنے اپنے خاندانوں کی اس طرح کفالت اختیار کر لیں اور ضرورت مندوں کی ضرورتیں پوری کرتے رہیں، تو کسی بھی خاندان کے ضرورت مند کو کسی دوسرے کے پاس جا کر ہاتھ پھیلانے کی ضرورت پیش نہ آئے. گداگری ویسی ختم ہو جائے. گداگری ختم کرنے کا بہت نہایت آسان طریقہ ہے یہ. اور اس کی میں مثال دیتا ہوں، کراچی میں کئی بڑے اچھے صاحب حیثیت خاندان ہیں، انہوں نے ایک نظام بنایا ہوا اجتماعی، زکوٰۃ جمع ہوتی ہے وہاں پہ. اچھا جی. اس خاندان کی، سمجھے، وہاں مختلف برادریاں رہتی ہیں، کوئی رنگون کے ہیں، کوئی کسی علاقے، یعنی اپنی اپنی برادری کا انہوں نے سسٹم بنایا ہے، انٹرنل برادری کا، کئی خاندانوں نے اس طرح سسٹم بنایا ہوا ہے. وہاں وہ ان کی زکوٰۃ جمع ہوتی ہے، اور ان کے خاندان اور برادری کے جو لوگ غریب ضرورت مند ہوتے ہیں وہ ان میں تقسیم کرتے ہیں، ان کے بچوں کو تعلیم و تربیت، اس کا خرچ بھی وہ برداشت کرتے ہیں، کوئی بیمار ہو اس کا علاج کراتے ہیں، جس طرح کی ضرورت ہے. تو ان کے خاندان کا کوئی فرد کسی دوسری جگہ جانے کے اس کو ضرورت پیش نہیں آتی. تو اس طرح اگر ہر صاحب حیثیت اپنے اپنے خاندان کے ساتھ اس طرح کا معاملہ کرے، تو کسی بھی شخص کو کسی دوسرے کے پاس جا کر سوال کرنے کی، مسجدوں میں جا کر سوال کرنے کی، لوگوں کے سامنے سوال کرنے کی ضرورت ہی پیش نہ آئے، سمجھے. حکومت اگر اجتماعی نظام بنا لے وہ تو پھر تو سب سے بہتر ہے، بیت المال، سمجھے. اگر وہ نہیں ہے تو یہ بھی ایک اسلام کی تعلیمات پر اگر عمل کیا جائے تو یہ بہترین طریقہ ہے گداگری کو ختم کرنے کا، بہترین اصول ہے کہ آپ اپنے اپنے رشتہ داروں سے، اس طریقے سے اپنے اپنے دائروں میں شروع کر دیں. اس طریقے سے گداگری کا لعنت نہایت آسانی سے ختم ہو سکتی ہے. کئی لوگ اپنے غریب رشتہ داروں کے ساتھ تعاون کرنے سے اس لیے بھی گریزاں ہوتے ہیں کہ جی وہ ہماری عزت نہیں کرتے، ہمارا احترام نہیں کرتے، سمجھے. تو ہمارے رشتہ داروں میں یہ مسئلہ ہے کہ اگر کوئی اس کی رسپیکٹ کرتا ہے، عزت کرتا ہے، تو وہ اس کی بدلے میں اس کے ساتھ وہ بھی اس طرح کا معاملہ کر لیتا ہے، اور اگر کوئی بدسلوئی کرتا ہے تو اس کو پوچھتے تک بھی نہیں، وہ چاہے کسی حالت میں بھی ہو، ایڈیئر اگر رڑ کے مر رہا ہو لیکن یہ اسے چونکہ ناراض ہے اللہ، تو اس کی جا کے خبر گیری تک نہیں کرتا. حالانکہ
رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کو صلہ رحمی نہیں بتلایا ہے. لیس الواصل بالمکافئ, لیس الواصل بالمکافئ ولکن الواصل الذی اذا قطعت رحمہ وصلہا. سبحان اللہ, کہ کوئی رشتہ دار آپ کے ساتھ اچھا سلوک کرتا ہے, اس کے بدلے میں تم اس کے ساتھ اچھا سلوک کر لیتے ہو, تو یہ صلہ رحمی نہیں. سبحان, یہ تو حل جزاء الاحسان الا الاحسان, احسان کا بدلہ احسان ہے. تو ساری دنیا کرتی ہے, رشتہ دار نہ بھی ہو تو بھی کرتے ہیں. اصل صلہ رحمی رسول اللہ علیہ وسلم نے یہی بیان فرمائی ہے کہ وہ رشتہ کاٹنے کی کوشش کرے, تمہارے ساتھ بدسلوکی کرے, تم غلط معاملہ کرے, لیکن تم اس کے باوجود اللہ نے تمہیں صاحب حیثیت بنایا ہے تو تم اس کے ساتھ حسن سلوک ہی کرو. یہ ہے اصل صلہ رحمی. اللہ اکبر. ایک شخص رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں آیا اور کہنے لگا ان علی قرابتن اسلہم ویقطعونی, کہ میرے کچھ ایسے رشتہ دار ہیں, میں ان سے تعلق جوڑنے کی کوشش کرتا ہوں لیکن وہ تعلق توڑنے کی کوشش کرتے ہیں. وأحسن إليهم ويسيئون إلي, میں ان کے ساتھ اچھا سلوک کرتا ہوں وہ میرے ساتھ برا سلوک کرتے ہیں. وأحلم عنهم ويجهلون علي, میں ان کے ساتھ حلم اور برداشت سے کام لیتا ہوں وہ جہالت پر اتر آتے ہیں, بد سلوکی کرتے ہیں. تو وہ میں کیا کروں؟ تو رسول اللہ نے کیا فرمایا؟ انہوں نے فرمایا کہ اگر جس طرح لئن کنت کما قلت, اگر واقعی بات ایسی ہی ہے جیسے تو بیان کر رہا ہے, فکأنما تصفهم الملا, تو گویا تو ان کے منہ میں گرم راکھ ڈال رہا ہے. یعنی تیرا عمل پھر بھی ٹھیک ہے, تیرا عمل تو ٹھیک ہے لیکن ان کا رویہ اور ان کے لیے خود نقصان دہ ہے. حفصہ محترم, انشاءاللہ ہم اس پہ انشاءاللہ اس حدیث کے مختلف پہلوؤں پہ بھی بات کریں گے, لیکن یہاں پہ ایک ہمیں وقفے پہ جانا ہے. ناظرین کرام, وقفہ لینا بہت ضروری ہے اور وقفے کا وقت ہوا چاہتا ہے. انتہائی مختصر سے وقفے کے بعد دوبارہ حاضر ہوتے ہیں اور تب تک امید ہے کہ آپ ہمارے ساتھ ہی رہیں گے اور اس دلچسپ اور بہت مفید گفتگو میں آپ ہمارا حصہ بنیں گے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. ناظرین کرام, وقفے کے بعد ایک دفعہ پھر خوش آمدید. پروگرام ہے زکوٰۃ اور اس کے احکام و مسائل, اور تشریف فرما ہیں ہمارے اسٹوڈیوز میں مولانا حافظ صلاح الدین یوسف, معروف علمی شخصیت ہیں عالم اسلام کی اور مفسر قرآن ہیں, اور ہماری خوش قسمتی ہے کہ ہم ان سے سیکھتے ہیں اور زکوٰۃ کے احکام و مسائل کے حوالے سے انتہائی مفید گفتگو گزشتہ کئی پروگرامات سے ہمیں عطا فرما رہے ہیں. تو ہم گفتگو کا سلسلہ وہیں سے شروع کرتے ہیں جہاں وقفے سے پہلے رکا تھا. جی آپ سب محترم, آپ ایک حدیث ارشاد فرما رہے تھے صلہ رحمی کے حوالے سے. ہاں, میں یہ عرض کر رہا تھا کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس ایک شخص آیا اور اس نے کہا کہ میرا معاملہ تو رشتہ داروں کے ساتھ بہت اچھا ہے لیکن ان کا رویہ اس کے بالکل برعکس ہے. میرے حسن سلوک کے جواب میں وہ بد سلوکی کرتے ہیں, صلہ رحمی کے جواب میں قطع رحمی کرتے ہیں, حلم اور برداشت کے مقابلے میں جہالت پر اتر آ جاتے ہیں. تو آپ نے فرمایا اگر بات ایسی ہی ہے جیسے تو کہہ رہا ہے تو تو ان کے منہ میں گرم راکھ ڈال رہا ہے, یعنی تیرا رویہ تو صحیح ہے لیکن ان کا رویہ غلط ہے, اس کا نتیجہ ان کے حق میں بہت برا نکلے گا. جس طرح کسی شخص کے منہ میں گرم راکھ ڈال دی جائے تو ظاہر بات ہے وہ اپنے اعمال کا نتیجہ بھگت رہے, لیکن اس کے لیے آپ نے یہ خوشخبری دی ولا یزال معاک من اللہ ظہیر علیہم ما دمت علی ذلک. اللہ اکبر, کہ جب تک تیرا رویہ ایسا ہی رہے گا تو اللہ تعالیٰ کی طرف سے ایک مددگار تیرے شامل حال رہے گا. سبحان اللہ, یعنی فرشتہ تیری مدد کرتا, تیری مدد کرتا رہے گا, یعنی اللہ کی مدد. بالکل, فرشتہ تو اللہ تعالیٰ نے بھیجنا ہے نا, اللہ کی مدد. بالکل جی, اللہ کی مدد. تو گویا ایسے طرز عمل سے انسان کو اللہ کی خصوصی مدد بھی حاصل ہوتی ہے. یہ تاکیدات اسی لیے کی گئی ہیں تاکہ صلہ رحمی کا جو اصول اسلام نے بتلایا ہے اس کے تقاضے صحیح معنوں میں ایک اسلامی معاشرے میں بروئے کار لائے جائے, کیونکہ جب تک وہ تقاضے بروئے کار نہیں لائے جائیں گے حسن معاشرت کے, حسن سلوک کے, صلہ رحمی کے, احسان کے, تو اس وقت تک معاشرے کے ضرورت مندوں کی ضرورتیں پوری نہیں ہوں گی, اور جب تک معاشرے کے ضرورت مند افراد کی ضرورتیں پوری نہ ہوں جس معاشرے میں, تو وہاں امن سکون بھی قائم نہیں ہو سکتا.
बिल्कुल सही। तो अहल सरबत को इसीलिए कहा गया है। और फिर अहल सरबत अगर अपने अपने मुस्तहिकीन के साथ और बिलखसूस अपने रिश्तेदारों के साथ इस तरह का रहम करम का एहसान का मामला करेंगे तो उनके दिलों में ऐसे अहल सरबत के लिए मोहब्बत के जज्बात पैदा होते हैं। बिल्कुल सही। और इस तरह जो गरीब लोग होते हैं और मालदार लोग होते हैं उन दोनों के दरमियान मोहब्बत और तआवुन का एक ऐसा सिलसिला कायम होता है जिससे एक नहायत खुशगवार फिजा कायम होती है। यानी गैर मुस्तहक जो है उसको भी अगर हदिया दिया जाए या वही ना, तो इससे भी मोहब्बत पैदा होती, मोहब्बत पैदा होती है। तो जो शख्स मुस्तहक है, जरूरतमंद है और जरूरतमंद की जरूरत पूरी की जाए मुसीबत में, तो इससे किस कदर मोहब्बत के जज्बात पैदा होते हैं। कि एक दूसरे को हदिये दिया करो, इससे आपस में मोहब्बत पैदा होगी। तो जब हदिये से इतने फायदा होता है जिसमें इस्तेहकाक शामिल नहीं होता, इस्तेहकाक शामिल नहीं होता, और इस तरीके से ये एहसान का मामला है। एहसान क्या है? एक है अदल, एक है एहसान। अदल तो ये है कि एक मजदूर के साथ आपने मिसाल के तौर पर 100 रुपया मजदूरी तय की। अब शाम को जब वो मजदूर अपना काम पूरा कर लेता है आप 100 की बजाय उसको 120 रुपये दे देते हैं, तो 100 रुपया देना ये तो अदल था। सही। लेकिन आप उसके साथ मजीद एहसान करेंगे, 20 रुपये आप ज़्यादा देंगे तो उस मजदूर के दिल में क्या जज्बा, कितना मोहब्बत का एहसास पैदा होगा, कितना वो खुश होगा और कितनी दुआएं देगा। इसीलिए अल्लाह ने फरमाया इन्नल्लाह यामुरु बिल अदल वल एहसान। अदल के साथ साथ अल्लाह ने एहसान का मजीद जिक्र किया। और फिर ईताए दिल कुर्बा जो है, हाँ वो फिर बाद में अलग दिया। इसका मतलब ये है कि रिश्तेदारों से लेने का हिसाब नहीं रखना, सिर्फ देना है। देना है सुभान अल्लाह। यानी वही एहसान का मामला। ये देने का जो जज्बा है ये मुआशरे में अमन सुकून प्यार मोहब्बत की फिजा कायम करता है। और अगर अहले सरवत अपने माल पर सांप बनकर बैठ जाते हैं तो फिर वो नफरत के जज्बात। सब बहसियत मजमुई जो इस्लाम का मिजाज है, जो मुआशी सिस्टम है इस्लाम का, जाहिर है उसकी रीढ़ की हड्डी और उसकी बुनियाद तो ज़कात ही है, लेकिन जब हम बहसियत मजमुई इस्लाम के मुआशी मिजाज का जायज़ा लेते हैं तो वो तो है ही देने वाला। मिम्मा रज़क़नाहुम युन्फिकून, अपने रिज्क में से खर्च करते हैं, यानी कमाते हैं। ये नहीं कहीं कहा कि कमाने का हिसाब रखते हैं, बहुत कमाने वाले होते हैं मोमिनीन, मोमिनीन खर्च करने वाले होते हैं। और मिम्मा रज़क़नाहुम, रिज्क देते हम हैं। और वो जो कर्ज के हवाले से, अब यानी सूदी मईशत, कमाने वाली मईशत, दुनियावी मईशत और इस्लामी मईशत का यानी कितना वाज़े और बुनियादी फ़र्क है कि अगर आपने किसी को कर्ज दिया है तो सूदी मईशत कहती है कि अगर वो वक्त पे नहीं देते तो और सूद बढ़ा दो, और बढ़ा दो। तो कुरान कहता है कि इनका नजू उसरतन फनाजिरतन इला मैसर, कि उसको मोहलत दे दें खुशहाली तक, और अगर खुशहाली तक भी वो नहीं दे सकता या वैसे ही अंतसद्दकु खैरुल्लकुम, वैसे ही छोड़ दो तो ज़्यादा बेहतर है। यानी हर मामले में देना, ये इस्लाम का इज्तिमाई मिजाज मईशत का। और यही चीज़ जो है वो ज़कात के हवाले से और ये गुर्बत का जो खात्मा है, अगर ये चीज़ मौजूद हो तो गुर्बत ख़त्म हो सकती है। आपने बहुत अच्छा एक पहलू बयान किया है। जी जी। इस सिलसिले में मज़ीद मैं कुछ अर्ज़ करूँगा। जी जी। कि गैर इस्लामी मुआशरे में तो ये है ना, किसी को अगर ज़रूरत पेश आए तो वहाँ सूदी कर्ज के बगैर उसको रकम नहीं मिलती। मिल हर चीज़ जाती है लेकिन सूद पर मिलती है। हाँ, लेकिन क्योंकि खुदगर्जी वहाँ है। इसके बरस इस्लामी माशरे में हमदर्दी का सबक दिया गया है इंसानों के साथ। उसमें क्या है, अगर किसी को ज़रूरत पेश आ जाए तो उसको कर्ज दे दो, कर्ज हसन उसको कहा गया है। सुभान अल्लाह। और उसकी फजीलत क्या बयान की गई है। अब मिसाल के तौर पर किसी ने 6 महीने के लिए किसी से कर्ज लिया है, अब वो 6 महीने के बाद कहता है कि अभी मेरे पास गुंजाइश नहीं है, मैं वादे के मुताबिक नहीं दे सकता, मुझे कुछ और मोहलत दे दो, चनाचे वो और मोहलत दे देता है। तो रसूल सल्लम फरमाते हैं कि वो पहले जो उसने कर्ज दिया था 6 महीने के लिए मिसाल के तौर पर, तो जितना उसने मिसाल के तौर पर 50,000 रुपये उसने कर्ज दिए थे, तो 6 महीने तक उसको इस तरह अजर सवाब मिलता रहेगा जिस तरह वो रोज़ाना 50,000 रुपये अल्लाह की राह में सदका कर रहा है। अल्लाह अकबर। और जब वो दोबारा मोहलत लेगा और वो उसको मोहलत दे देगा
کہ بھائی مزید مجھے 2 مہینے کے لیے یا 4 مہینے کے لیے 6 مہینے کے لیے مہلت دے دو. وہ دوسرا مسلمان کہتا چلو کوئی بات نہیں ٹھیک ہے. سمجھے, سودی معاشرے میں تو یہ ہوتا ہے نا, وہ اس کو مزید سود میں اضافہ کر دیتا ہے وعدے کے مطابق. یہاں ہے فناظرۃ الی میسرہ, تو یہاں یہ تاکید بھی کی گئی ہے کہ اگر وہ آسانی سے ادا نہیں کر سکے تو اس کو مہلت دے دو. صحیح. اب وہ اس کو دوبارہ مہلت دے دیتا ہے. تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں کہ اب اس کو اس سے دوگنا اجر روزانہ ثواب ملے گا. اللہ اکبر. یعنی 50,000 روپے جو اس نے اس کو دیے ہوئے ہیں وہ روزانہ, اب دوبارہ مہلت دینے کے بعد 50 کی بجائے 1,00,000 روزانہ صدقہ کرنے کا اجر اس کو ملتا رہے گا جب تک وہ ادا نہیں کر دے گا. وہ تو پھر یہی چاہے گا کہ میں لوگوں, اب آپ اندازہ لگا لیں اگر اسلامی معاشرے میں صحیح معنوں میں اسلام پر عمل کرنے کی روح اور جذبہ موجود ہو تو وہاں تو سودی نظام کا تصور ہی نہیں ہو سکتا. لیکن مسلمان چونکہ عملی طور پر اپنے مذہب سے دور ہیں, حتیٰ کہ اپنے مذہب کی تعلیمات سے بھی آشنا نہیں ہیں, یا جو آشنا ہیں ان کے اندر ان پر عمل کرنے کا جذبہ نہیں ہے اور آخرت کے اجر و ثواب حاصل کرنے کا جذبہ نہیں ہے, بس دنیا دنیا. اب مسلمان کا بھی دوسرے لوگوں کی طرح ان کے سامنے بھی اب دنیا ہی دنیا رہ گئی ہے. ورنہ یہ اتنا بہترین نظام ہے اسلام کا کہ ایک دوسرے کو قرض دے کر بھی ایک دوسرے کے ساتھ پیار محبت میں اضافہ کیا جا سکتا ہے. ایک تو ویسے ہی صدقات اور خیرات کا نظام ہے, اور جو صاحب حیثیت لوگ ہیں چلو وہ تو نہیں لینا پسند کرتے صدقہ خیرات, لیکن ان کے لیے یہ قرض حسن کا اتنا بہترین نظام ہے. اور پھر یہ فرمایا کہ اگر کوئی دیکھتا ہے کہ اس کے پاس ادائیگی مشکل ہو رہی ہے اس کو معاف ہی کر دیتا ہے. تو قرآن نے بھی کہا ہے ان تصدقوا خیر لکم, اگر تم معاف کر دو تو یہ بہت تمہارے لیے بہت بہتر ہے. اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کی فضیلت یہ بیان فرمائی ہے کہ قیامت کے دن اللہ تعالیٰ اس کو عرش کا سایہ نصیب فرمائے گا جہاں اللہ کے عرش کے سایہ کے علاوہ کسی کو سایہ نصیب نہیں ہوگا. اللہ اکبر. یہ قرض کی معافی کا اجر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے حدیث میں بیان فرمایا ہے. یعنی ایسا معاشرہ پیدا ہو قائم ہو تو پھر غربت بھی ختم ہوتی ہے, گداگری بھی ختم ہوتی ہے, اور یہ غریب اور مالدار کے درمیان جو کشاکش ہے وہ بھی ختم ہو سکتی ہے ان کے درمیان. جس طرح کمیونسٹوں نے ایک دوسرے کے درمیان پیار محبت کی بجائے ایک دوسرے کو لڑانے والا جذبہ پیدا کیا. آپ صاحب مسئلہ تو پھر یہی سمجھ میں آیا کہ عمل کی کمی ہے. ہاں جی ہاں, دین اسلام کے اندر وہ ساری فیوز و برکات موجود ہیں. اللہ تعالیٰ اگر ہمیں عمل کی توفیق عطا فرما دے, اور مسلمان حکمرانوں کو خاص طور پر کہ وہ اجتماعی نظام قائم کرنے میں عوام کی مدد کریں اور عوام الناس کی رہنمائی بھی کریں, اور پھر اللہ تعالیٰ وہ سارے فیوز و برکات دے دے گا, تو کسی حد تک یہ سسٹم قائم ہو سکتا ہے. تو آپ صاحب انشاءاللہ آپ سے رہنمائی کا سلسلہ جاری رہے گا. آپ کو بہت شکریہ, آپ تشریف لاتے ہیں, ہمیں بہت مفید گفتگو سے مستفید فرماتے ہیں. تو یہ انشاءاللہ جاری رکھیں گے اگلے پروگرام میں. اس وقت ہمارے پروگرام کا وقت ختم ہوا جاتا ہے. ناظرین کرام, مولانا حافظ صلاح الدین یوسف ہمارے ساتھ موجود ہیں, اور زکوٰۃ اور اس کے احکام و مسائل اس حوالے سے بڑی ہی مفید گفتگو اور عملی گفتگو, اللہ تعالیٰ ہمیں واقعتاً عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے, وہ جاری ہے. اور یہ اگلے پروگرام میں بھی انشاءاللہ یہی گفتگو انہی مسائل کے ساتھ جاری رہے گی. امید ہے کہ آپ اگلے پروگراموں میں بھی ہمارے ساتھ رہیں گے. تب تک کے لیے اجازت دیجیے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.